شکریہ. السلام علیکم. علیکم السلام. میرا ایک سوال ہے, ہم نے سنا ہے مولانا صاحب نے کہا ہے کہ عشق حسین میں تقلید ضروری نہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ پرویز احمد سری نگر سے سوال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اصول دین میں امامت ہے, اصول دین میں تقلید نہیں ہوتی, تقلید فروع دین میں ہوتی ہے. اول توحید, دوسرے حل, تیسرے نبوت, چوتھے امامت, پانچویں قیامت. اصول دین میں تقلید نہیں ہوتی. جس عالم دین نے یہ بات کہی ہے صحیح کہی ہے, تقلید فروع دین میں ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. محبت تقلید کریں صرف جواب دوں جلدی جلدی مس تھی اس اینکر نا اگر تم سن لائف وچو نا زیادہ سے زیادہ کم سے کم وقت مز یسان زیادہ سے زیادہ سوال پوچھیں تو امس دن توضیح دے کیا ہاں ہمیں رٹ سا جواب تو پڑھ سا امامت اصول دین اصول دین تقلید توحیدس من تقلید نہ عدلس من تقلید نہ نبوتس من تقلید نہ امامتس من تقلید نہ قیامتس من اصول دین من تقلید کریں حرام مانا مگر کم دوں حسین سن محبت اصول دین امامت اصول دین امامت ثابت کرنے خطر مقدمات کڑو تم ان اصول دین مگر امامت ملحق آت آسان کت امام یہ کت اصول کلہم من قریش سری امام آسن کبیرے قریش مز یہ کت اصول دین امامت خطر از مویش دن امتحان دن یہ کت اصول دین امامت خطر صبر یقین ضرورت یہ کت اصول دین یہ گئی امامت ملحقات امامت اطاعت کرن امامت سن امامت سن محبت تھو یہ کت مس محبت کت مس محبت باب الگ تھان پورویت ونان نیم پوائنٹ تولا تولا یہ محبت تولاس مز محبت امامت مز تولا پروی دین من حسین سز امامت اصول دین حسین سی محبت تھوک طریقہ کیا کت مز تولا کیا دین فروی دین کس کر روات احادیث فروی دین کر باز ہے کس مرضی تقلید مرضی تقلید جن ساتن چه بروی چی گزران چه شینا تو مزید محبت مگر تو شکر شاکو تو نا شفیت را پس کرا کان روایت چھونا امام سجاد علیہ السلام انبوش پانیو پشو سوری حضرت امام باقر علیہ السلام انبوش کر باوس مز پانیو اچھو سوری مگر کان روایت چھونا انتی مردو زنجیر رس خید نون چاہیم اک روایت اک زین روایت ایتن یہ امام انا سے زنجیر تشمت اگر ون بجے تقلید ون یہ سچ مذہب خطر چھوڑی گی ٹھیک کہ مشتہین دے کوئی مرضی ہے چھوڑی فقط حکم ہے اور دیوان کے یہ جو حکم سیتن حکم ہے دلیل دی دیوان ہے سمجھاو دی خطر نہ چھنا مرضی ہے دلیل دیوان یہ مثلا چوان مرضی ہے مائنی اکیلے سے سے چھوڑن دیات مرضی ہے مائنی دوائلے سے چھوڑن یہ دلیل دیوان ہے
You shouldn't pay in the line? You should fatwa bana. Magar 3 years fatwa sit Hazrat Ayatollah al-Uzma Sayyid Ali Khamenei Divan hukumat sitten hukumuch bolu. Sanjam nakhdı. Jani khdı. Gah chukarım te kya? Şunlar. Selam.